بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم. دا بلوچستان غیرتی پختنو بلوچانو ټول قومیتونو السلام علیکم. ماشاءالله پشین کوټه کلا عبدالله دا خلق خو سم په جذبی کیو دورا درون استقبال مراک او دورا عزت او قدردانی مراکڑا اللہ دے تاستا دی اجر در کی س خبر و پختو کیو کما او اخیر کے بس خبر اردو کیو بلوچستان خلقو پجوند کے لگ خاموش شئی لگ خبر پڑھوں بے کی بو اردو کی کم اواخر کے با پختو کی اور شیر میں خبلا جوڑ کرے دا تاثر پارا او سا خبر با پختو کی اگو خو اڑھوں بے با سا خبر دی جزرے میں غواری چی اردو کے ہو کم بلوچستان کے لوگوں پیارے پاکستانیوں السلام علیکم سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں لگ شور مکہ آپ کو یہ گزارش کر دوں کہ مجھے بلوچستان کی جو صوبائی حکومت ہے آج کوئٹہ سے پشین آتے ہوئے ہر موڑ پہ پولیس کی چار چار گاڑیاں اور ہر جگہ پہ انہوں نے ہمیں روکنا چاہا پولیس کی کارکردگی سے پتہ چلا کہ یہاں پہ نفری بھی زیادہ ہے اور پولیس سڑکوں پہ ناکے بھی کرتی ہے مجھے پتہ چلا اور بلوچستان کے لوگوں آپ کے چلنے راستے سے آپ ہوا ایرانی پیٹرول میرے لکی مروت میں فروخت ہوتا ہے وہ پیٹرول یہاں سے شروع ہو کے اسلام آباد تک پہنچ جاتا ہے پولیس کا ناکہ کبھی نہیں لگا ہوتا ہے بلوچستان کے لوگوں آپ تو بڑے خوش قسمت ہیں یہ جو صوبائی حکومت ہے ادھر تو مہنگائی ہے ہی نہیں پاکستانیوں یہاں پہ دودھ پاکستان کے دیگر صوبوں سے 70 روپے سستا ہے بکرے کا گوشت 600 روپے کلو سستا ہے ڈرائی فروٹ پاکستان میں جس قیمت پہ ملتا ہے یہاں آدھی قیمت پہ ملتا ہے کوئٹہ میں آج میں دیکھ رہا تھا جو گاڑیاں وہاں 7 کروڑ کی ہیں کوئٹہ کے لوگوں بلوچستان کے لوگوں کتنے خوش قسمت ہو ادھر وہ گاڑی 1 کروڑ پہ ملتی ہے لوگ پھرتے ہیں آگے کی سنو یہ پولیس
یہ کسٹمز اور یہ ایف سی سنا ابھی ابھی ڈیزل کے ساتھ اب یہ نعرے نہ لگاؤ ہماری بات چیت چل رہی ہے یہ پیٹرول ڈرائی فروٹ میڈیسن گاڑیاں دنیا جہان کی سمگلنگ ایران سے افغانستان سے بلوچستان کے راستے سے یہاں آپ کے تمام سرکاری ادارے فرنٹیئر کور سنو فرنٹیئر کور کسٹم پولیس لیوی یہ سارے سمگلنگ پہ لگے ہوئے ہیں لیکن آج اس جلسے کے لیے ساری روڈوں پہ پولیس موجود تھی شرم آنی چاہیے ایسی حکومت کو اور یہ بھی سن لو یہاں بلوچستان سے نکلنے والا کوئلہ یا آپ نے پی ایل اے کو پتا دینا ہوتا ہے یا آپ نے ایف سی کو پتا دینا ہوتا ہے واہ جی واہ سیکیورٹی فیس کے نام پہ یہ پتہ خوری سرکاری ادارے کر رہے ہیں بلوچستان کے لوگوں آج پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے زیر اہتمام گرینڈ الائنس کا جو آج کا جلسہ ہے اس کے کامیاب انعقاد پہ میں مشہور محمود خان چکدئی صاحب کو ایک بڑی تالی تو بنتی ہے نا مبارکباد دیتا ہوں اور بلوچستان کے تمام لوگوں کو کہ آج یہ تاریخی جلسہ یہ اظہار ہے اسٹیبلشمنٹ کی اس ناجائز حکومت کے خلاف سنو بلوچستان کے لوگوں پورے پاکستان پہ اتھاریٹیرین ریجیم قابض ہے ظلم ہے جبر ہے غنڈہ گردی ہے اور اس غنڈہ گردی کو اس مافیا نے جنم دیا ہے اگر پاکستان کے ہر صوبے کے عوام اس طرح نکلیں گے جس طرح آج پشین میں لوگ جمع ہوئے ہیں تو عوامی الغار کے آگے یہ چوری شدہ مینڈیٹ پہ قائم یہ حکومت چلنے والی نہیں ہے قائم رہنے والی نہیں ہے یاد رکھو دو چیزوں کی ضرورت ہے ہم کہتے ہیں مسلمان ہیں ہم اگر آپ کا عقیدہ ہے کہ تخلیق خدا کرتا ہے اور فنا بھی رب ذوالجلال کرتا ہے تو یہ فوج یہ پولیس یہ ادارے یہ ہمارے روحوں پہ قابض نہیں ہے اگر یہ قوم لاکھوں کی تعداد میں اگر یہ قوم لاکھوں کی تعداد میں دو سال سے جاری سنیں دو سال سے جاری اس فسطائیت کے خلاف نکلتی ہے آپ یقین رکھیں کہ عوامی الغار کے آگے بڑے بڑے برج الٹ جاتے ہیں نہ یہ ریاست اور نہ یہ ادارے ذرا مجھے تقریر کرنے دیں آخر کے بخیڑے رہنا رہے ہوئی ہوں لگتا مرے ہی سنبھالے کو بلوچستان کے لوگوں ہمارا خان
سنو سیاست میں اور دشمنی میں دنیا کے ہر تہذیب میں کچھ اقدار ہوتے ہیں دو سال سے جو دشمنی وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ اس ریاست نے روا رکھی ہے آپ دیکھیں اخلاقی قیود اتنے پامال ہو گئے کہ خان آٹھواں مہینہ ہے بے گناہ جیل میں پڑا ہوا ہے صرف اس قوم کو یہ شعور دینے پہ کہ حقیقی آزادی کا نعرہ آپ نے کیوں بلند کیا دنیا جہان کی گندے الزامات خان پہ اور ان کے اہلیہ پہ لادے گئے ان کی کریکٹر اسیسینیشن کی گئی پارٹی کو پی ٹی آئی کو توڑنے کی ہر ممکن کوشش کی گئی مارا گیا پیٹا گیا ذرا آپ خاموش ہو جائیں خاموش ہو جائیں مارا گیا پیٹا گیا پرچے کیا گئے نال کیا گیا کاغذات نامزدگی چھینے گئے ہر وہ مکروہ فعل کا ارتکاب کیا گیا جو دنیا کے کسی معاشرے میں دشمنی رقابت یا عناد کے منیمم مقدار بھی پورا نہیں اترتا ہے اتنے یہ لوگ گر گئے خان کی عداوت میں اور بغض خان میں کہ خان پلیز رکھ توڑا آپ نے دیکھا ایک وقت میں عدالتیں ذرا پلیز مجھے تقریر کرنے دیں ابھی نعرے ذرا تھوڑا سنبھال لو اخیر میں پشتوں میں کریں گے بغض خان میں عدالتوں نے نواز شریف کو جو چار سال سے بگوڑا تھا پاکستان جب آیا یہ مستند چور تو ریاست پاکستان نے ان کے آداب میں کورن سے بجا لائے تعظیمات و احترامات ہوئے کس کر و فر سے وہ پاکستان میں داخل ہوا اور پھر آپ نے عدالتوں کو سرنگو ہوتے دیکھا جلدی جلدی میاں بری چھوٹے میاں بری بیٹی بری بیٹھے بری مقصود چپڑاسی بری اور مسٹر 10% آصف علی زرداری بھی بری ہو گیا این اسی وقت وہی عدلیہ خان کو توشاخانہ میں سزا دیتی ہے عدت میں سزا دیتی ہے سائفر میں سزا دیتی ہے اور توشاخانہ ریفرنس میں سزا دیتی ہے وقت وہی عدالت وہی نظام بھی وہی معیار دو یہ چھ ججوں کا لیٹر اسٹیبلشمنٹ کے منہ پہ چپیڑ ہے یہ اصل کہانی بتاتا ہے کہ کس طرح عدلیہ سے من مانی فیصلے کروائے گئے کس طرح ججز کو ڈرایا گیا دھمکایا گیا اور کس طرح ان کے لیے بریت اور ہمارے لیے سزا یابیاں حاصل کی گئی پاکستانیوں یہ نظام عدل یہ نظام حکومت یہ نظام مکننہ یہ اتنا بوسیدہ ہو چکا ہے اتنا سڑ چکا ہے کہ آپ نے دیکھا کہ عدلیہ سرنگو ہوئی بیوروکریسی سرنگو ہوئی پولیس ہر کارے بنے اور ریٹرننگ آفیسر نے پاکستان میں
پاکستان میں جمہوریت کا اور قانون کا ایسا گلہ گھونٹا کہ فارم 47 پہ پی ٹی آئی کی 84 سے زیادہ نشستیں لے گئے اور آج زرداری بھی اور میاں شہباز بھی شیروانیاں پہن کے پھرتے ہیں لوگوں کو کہتے ہیں کہ ہم بھی صدر اور وزیر اعظم ہیں آخری بات اردو میں سنا ایک منٹ ہم عنقریب احتجاج پنجاب میں شروع کر رہے ہیں ہمیں احتجاج کے لیے دلیر مضبوط لوگ درکار ہیں کیا آپ ہمارے ساتھ پنجاب کے احتجاج میں نکلو گے کیا تیار ہو یاد رکھو تاریخ دلیروں کو نہیں بھولتی ہے اور تاریخ بزدلوں کو بھی نہیں بھولتی ہے یہ تاریخ ہے تاریخی لمحے ہیں پشین اور بلوچستان کے لوگوں جب پنجاب میں احتجاج شروع ہو تو جوک در جوک ہمارے پاس آؤ ہم جائیں گے لاہور میں ایسا عظیم شان تاریخی احتجاج کریں گے کہ یہ جو منڈیٹ ہے یہ ان کے حلق سے اگلوائیں گے خان کی آزادی چاہتے ہو تو آپ نے ہمارے ساتھ نکلنا ہوگا وعدہ ہے دو باتیں آخری پشتوں میں پختنو وہ ریدا خبرہ منگا چکلا پدا پارٹے باندھے دیے برج کڑے ہو نو شروعات مل خیبر پختونخوا نہ وکڑا ولے چور آلو اور تبھی پختنو دمیر وائز اولاد یہ واورے دا نادر شاہ اولاد دا سوری اولاد دا کیس عبدالرشید اولاد واورے دا گڑھ پاکستان کے باہر قوم اچھتے گی خدا جرات دا دلیری دا میڑانے دا شاقل توب جنڈا بتا پو گئی نو پنجاب کے برا سر ہو دے تیاریو واورے دی برا سر ظلم کئی دی برا باندے کو تکنے و اخلاصی دی برا باندے ٹیئر گیس کئی خوب قسم میں دے اللہ ذات باندی چکلا پسر بند کفن اتڑے دا پولیس دا ادارے دا حکومت دا سے مسملہ تئی لکا خیبر پختونخوا کے مسملہ اولو آو اخیر خبرہ بیا برازو بلوچستان تا بیا برازو آئندہ چھ جلسے ہی یار دوسرا ولوئی خان یوکر اکڑی دا ویشے کل ورش بلوچستان تا نو خلق تو ہوئیو چھ دے کلنی ولما نو مائی وہ ویڈیو کڑی وا او ما آگا ویڈیو کی ویلی وو چھے آئے دا پاکستان اونسا ما دی عدالتونو نا دی انصاف توقو نیشتا خانوے خلقو تو ہوئیو چھے زمان خلاصون با عدالتونو نا کئی ما خلاصون بتا سکوئی نو دا خان سترگے تاسو تا دی نا خان دا پارا با اول دے نو رازے رازے دا دے درے نارو جواب راکے چھے دا اخپل تقریر پا دے ختم کو یو شیر در توائی ما مرگے برا دی پا تمام دے ہوئے مرشا دا سے مرشا مرشا دا سے مرشا چھے وطن در پسے و جاڑی اخپل خواست ہے جاڑی چھے دخمن در پسے و جاڑی پاکستان
عمران خان عمران خان پی ٹی آئی پاکستان محمود خان چکتائی پی ٹی آئی عمران خان ڈیرہ ڈیرہ مننا اللہ محبت